جتنی ضرورت آج اتحاد کی ہے اتنے ہی زیادہ ہم اختلاف میں پڑ چکے ہیں اور انتشار کا شکار ہو گئے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج امت مسلمہ ایک اللہ ایک رسول اور ایک ہی قرآن کو ماننے کے باوجود چھوٹے چھوٹے اختلافات کی وجہ سے ٹکڑوں میں بٹی ہوئی ہے. ہمارے جو بنیادی مسائل ہیں دین کے تقریباً 90% مسائل میں ہمارا اتفاق ہے، 10% مسائل میں ہمارے درمیان اختلاف ہے. تو آئیے ناظرین ایک ایک مسئلے کو حل کرنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے ہمارے بالکل ہی نئے پروگرام خاتمہ اختلاف میں. خاتمہ اختلاف، مسلمانوں کی صفوں سے اختلافات کو ختم کرنے کی ایک بہترین کوشش اور پہل. دیکھیے ہر جمعہ رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر. بہتر زندگی کے لیے آئی پلس ٹی وی دیکھنے کے لیے آج ہی اپنے کیبل آپریٹر سے ڈیمانڈ کریں.